أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرین جمعہ، ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جو تمام جہانوں کا اکیلا خالق، رازق، مالک، مدبر ہے، اور وہی حقیقی معبود ہے. ذالک بأن اللہ هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. بے شک اسی اکیلے اللہ کو پکارنا حق ہے. وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. اور اللہ کے علاوہ جن کو پکارا جاتا ہے، ندا لگائی جاتی ہے مدد کے طور پر، وہ معبودان باطل ہے، یعنی جھوٹے معبود ہیں. بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہ السلام کی ذاتوں پر، جنہوں نے اللہ رب العالمین کے دین کو امانت داری کے ساتھ اپنی قوموں تک اور اپنی امتوں تک پہنچایا. خصوصاً ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت درود و سلام ہو، جنہوں نے گزشتہ انبیاء علیہ السلام کے نقش قدم پر چل کر اللہ رب العالمین کے اس دین اسلام کو پوری انسانیت تک پہنچایا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ رب العالمین نے پوری انسانیت کے لیے دو راستے بتائے، ایک اطاعت و فرمانبرداری والا راستہ، جس پر چل کر اللہ رب العالمین اپنی رحمت اور اس کے کرم سے اسے انعام کے طور پر جنت عطا فرمائے گا، اور ایک دوسرا راستہ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی والا راستہ ہے، اسے بھی واضح کر دیا کہ تمہیں اس سے بچنا ہے، اور جو کوئی اس راستے پر چل پڑے گا اس کے لیے سزا کے طور پر اسے جہنم کا مستحق بنا دیا جائے گا. اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کے اندر اس انداز سے کیا: وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرمانبرداری کرے گا، اپنی پوری زندگی میں اللہ کی اطاعت کو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو مقدم رکھے گا، اپنی آزادی اور اپنی فکر کو
پست رکھتے ہوئے ہر شعبے کے اندر، زندگی کے ہر معاملات کے اندر، اگر وہ کسی کے قول اور فعل کو مقدم رکھتا ہے یا اوپر رکھتا ہے تو وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو رکھتا ہے اور اسی کے مطابق اپنی زندگی کے ہر معاملات کو حل کرتا ہے اور اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری کرتا ہے، اس کے لیے بتلایا گیا فقد فاز فوزا عظیما، یقیناً وہ بہت بڑی کامیابی سے ہمکنار ہو گیا۔ ایک طرف اللہ رب العالمین نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے پر ابھارا اور اس کو بہت بڑی کامیابی قرار دیا۔ دنیا میں ہر انسان کوئی نہ کوئی کام اور کوئی نہ کوئی مشن میں لگا ہوا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے کامیابی، بہت بڑی کامیابی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے پر ہی بتلائی ہے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو اس کا برعکس راستہ ہے، نافرمانی اللہ اور اس کے رسول کی، اس کا انجام بھی اللہ نے بتایا، وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، یعنی اپنی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کو وہ حیثیت نہیں دیتا، بلکہ اپنے معاشرے، اپنی سوسائٹی، اپنی فکر، اپنی آزادی، اپنی نفسانی خواہشات کو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر مقدم کر دیتا ہے، وہیں سے نافرمانی والا سلسلہ جاری و ساری ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے جو حکم دیا اسے بجا نہیں لاتا، اللہ رب العالمین اور اس کے رسول نے جس چیز سے منع فرمایا اس سے رکتا نہیں ہے، یہی نافرمانی ہے۔ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی والا راستہ اختیار کر لیتا ہے، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، یقینی طور پر یہ ایسی گمراہی ہے جو بالکل واضح ہے۔ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، بالکل یقینی طور پر واضح گمراہی میں وہ شخص داخل ہوا۔ اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ان دونوں راستوں کے بارے میں فرمایا، حفت الجنت بالمکار وحفت النار بالشہوات، بے شک جنت کو گراہ امور سے گھیر دیا گیا اور جہنم کو نفسانی خواہشات سے گھیر دیا گیا۔ وہ حدیث جو جامع ترمذی اور دیگر کتب کے اندر موجود ہے، سیدنا جبریل علیہ السلام کو رب العالمین نے جب جنت اور جہنم کو پیدا کیا، اہل سنہ کا یقیدہ ہے کہ جنت اور جہنم کو رب العالمین نے تخلیق کر چکا ہے، اس کو پیدا کر چکا ہے، اور جب اللہ رب العالمین نے جنت اور جہنم کو بنایا اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جبریل علیہ السلام سے فرمایا کہ جاؤ میری جنت کا نظارہ کر کے آؤ، اور اس کے اندر کی جو انعامات ہوں گے جو میں اپنے خاص بندوں پر عطا کروں گا ان انعامات کو بھی تم دیکھ کر آنا۔ جبریل علیہ السلام جاتے ہیں، جنت کا نظارہ کرتے ہیں، اس کے انعامات کو دیکھتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں، وعزتی کا، اے اللہ تیری عزت کی قسم، جنت کو تو نے اتنی خوشگوار بنا دیا، اس کے انعامات اتنے لذیذ دار ہیں کہ اس کے بارے میں تیرے بندوں میں سے کوئی سنے اور اس جنت میں نہ آئے یہ ہو نہیں سکتا، اور مجھے امید ہے کہ جنت کے بارے میں کوئی تیرے بندے سنے، سارے کے سارے جو سنے گا وہ ضرور اس جنت میں آ جائے گا، اس کے لیے کوشش کر کے جنت میں آ جائے گا۔ پھر اللہ رب العالمین نے جنت کی طرف جو راستہ ہے، جو مشکلات والے راستے ہیں، اس کو گھیر دینے کے لیے کہا، ہو فتح جنت بالمکار، جنت کو گرہ امور سے گھیر دیا گیا، ان گرہ امور کو کا جو گھراؤ ہے اس کو واضح کرنے کے لیے کہا گیا، اور پھر جبریل علیہ السلام کو دوبارہ جنت کا نظارہ کرنے کے لیے کہا گیا۔ جب وہ گئے اور جنت کو دیکھا، اس کے انعامات کو دیکھا، پھر ان کو وہ راستہ دکھا جو جنت تک پہنچنے کے لیے جو مشکلات ہیں، جو قربانیاں ہیں، اس کے بعد وہ آ کر کہتے ہیں، وعزتی کا، اے اللہ تیری عزت کی قسم، مجھے ڈر ہے کہ جنت میں تیرا کوئی بھی بندہ داخل نہیں ہوگا۔ جنت کے انعامات تو بڑے لطف اندوز ہیں اور بڑے تیری نوازشیں ہیں، لیکن جو راستہ ہے، جو اپنی نفسوں کو مارنے کا، قربانیاں دینے کا، وقتاً فوقتاً اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو ہمیشہ مقدم کرنے کا یہ جو راستہ ہے، اس کے جو راستے میں جو مشکلات ہیں، اہل اسلام کو، اہل ایمان کو جو تکالیف دی جائیں گی ہر طور پر، وہ برداشت کرنا مجھے ڈر ہے کہ کہیں کوئی بھی اس کے اندر داخل نہ ہوگا اور ان مشکلات میں وہ فیل ہو جائے گا۔
اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جبریل علیہ السلام کو جہنم کا نظارہ کرنے کے لیے اور جہنم کے عذابات کو دیکھنے کے لیے کہا کہ بے شک جہنم کے ایک حصہ دوسرے حصے کو کھا رہا ہے، جاؤ اس کا نظارہ کر کے آؤ۔ جبریل علیہ السلام جاتے ہیں، اس کا نظارہ کرتے ہیں اور جہنم کی ہولناکی کو دیکھ کر آ کر کہتے ہیں وعزتی کا، اے اللہ تیری عزت کی قسم جہنم اتنی ہولناک ہے، اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو کھا رہا ہے، تیرے بندے میں سے کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہوگا جو اس کے متعلق سنے اور پھر اس کے اندر آ جائے۔ میں یقینی طور پر کہتا ہوں یا میرا گمان ہے کہ جہنم کے بارے میں سننے کے بعد کوئی بھی اس میں داخل نہیں ہوگا، اس سے بچنے ہی کی کوشش کرے گا۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین کا حکم ہوتا ہے وحفت النار بالشہوات، جہنم کو نفسانی خواہشات سے گھیر دیا جائے۔ جب جہنم کو نفسانی خواہشات سے گھیر دیا گیا، اس کے بعد نظارہ کرنے کے لیے کہا گیا، جبریل علیہ السلام نظارہ کرتے ہیں، جہنم کی ہولناکی کو بھی دیکھتے ہیں اور اس تک پہنچنے کے لیے جو راستے آسانیاں ہیں، جو نفسانی خواہشات ہے، جو آزادی فکر ہے، اور آ کر کہتے ہیں وعزتی کا، اے اللہ تیری عزت کی قسم جہنم تو بڑی ہولناک ہے لیکن جو راستہ ہے وہ ایسا لذیذ دار ہے، ایسا پرکشش ہے، ایسا جہنم کی طرف مائل اور کھینچ رہا ہے، مجھے ڈر ہے کہ سارے کے سارے تیرے بندے اس کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ اللہم اجرنا من النار۔ تو یہ اللہ رب العالمین نے اس کے بارے میں خاص طور پر واضح طور پر بتلا دیا کہ جنت بڑی نعمت ہے لیکن پہنچنے کے لیے مشکلات ہیں، اور جہنم بڑی خطرناک ہے، بچنے کی ہر انسان کوشش کرتا ہے لیکن اس کے لیے قربانیاں دینی چاہیے۔ آج کا خطبہ جمعہ میرا گناہوں کی نحوست کے متعلق ہے کہ گناہوں کی نحوست سے ہم کیسے بچیں۔ گناہوں کی بعض نحوستیں ہیں اور اس کے برے نتائج ہیں، تو دنیا میں بھی آئیں گے اور آخرت میں تو یہ گناہوں کی نحوست اور یہ گناہوں کے نتائج انسان کو جہنم میں لے کر جائیں گے۔ انسان، میں نے تمہیدی باتیں اس وجہ سے کر لی ہے کہ جنت اور جہنم کا تذکرہ عام طور پر ہم سنتے ہیں لیکن اسے ایک ایسی ہوا سمجھتے ہیں، ایک ایسی چیز سمجھتے ہیں جو بہت دور ہے، جو آنے والے نہیں ہیں۔ انسان کو اللہ رب العالمین معاف ہی کر دے گا، جنت میں ڈال دے گا، لہذا ہم جنت میں جانے کے لیے زیادہ کوشش نہ کریں یا جہنم سے بچنے کے لیے زیادہ کوشش نہ کریں۔ یہ تمہید باندھنے کا مقصد یہ ہے کہ گناہوں سے ہمیں کس قدر بچنا ہے، ہمیں کس قدر پھڑانا ہے جہنم سے بچنے کے لیے، اور کس قدر گڑگڑانا ہے جنت میں جانے کے لیے۔ اس وجہ سے میں نے کچھ تمہیدی باتیں کی ہیں۔ انشاءاللہ خطبہ ثانیہ کے اندر جو میرا اصل موضوع ہے اس پر میں گفتگو کروں گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں حقیقی معنوں میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والا بنائے اور ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی سے بچنے والا بنائے۔ آمین۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الامین، اما بعد۔ گناہوں کے برے نتائج، ایک انسان جب گناہوں کی روش پر چل پڑتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ابن ماجہ کی روایت میں فرمایا اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، کہ انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، اور جب وہ گناہ بار بار کرتا چلا جاتا ہے، اس گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہے، تو اس کی سیاہی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی سیاہی کو دھو دیتا ہے اور پھر وہ نیکیاں کرنے لگ جاتا ہے تو وہ صاف و شفاف ہو جاتا ہے، لیکن جب وہ گناہوں پر اصرار کرتا چلا جاتا ہے تو اس کی سیاہی بڑھتی چلی جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کا دل پر پوری مکمل طور پر سیاہی ہو جاتی ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، کلا بل رون علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، یہی وہ زنگ ہے جس کا اللہ رب العالمین دلوں پر چڑھنے کا ذکر کر رہا ہے۔ کلا بل رون علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، یہ زنگ ہے جو انسان کے دلوں پر چھا جاتا ہے۔ یہ زنگ سے مراد انسان کی نافرمانیاں ہیں اور انسان کے گناہ ہیں۔ لہذا اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ گناہوں کے برے نتائج میں سے یہ ہے کہ انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور جب انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے مکمل طور پر، پھر اسے گناہ گناہ نہیں لگتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ جو تمہارے دل میں گناہوں کو کھٹکائے، تمہارے گناہوں کو گناہ کرنے پر جھنجھوڑے۔ جب تک انسان کے دل میں یہ ضمیر جھنجھوڑتا رہتا ہے، اس کے گناہ پر اسے ملامت کرتا رہتا ہے، سمجھ لو کہ ایمان کی کچھ شعائیں اس کے اندر موجود ہیں۔ لیکن جب وہ بڑے بڑے گناہ سر انجام دیتا ہے، خواہ وہ نمازوں سے لاپرواہی ہو، خواہ وہ سود کے اندر ملوث ہونا ہو،
خواہ وہ کسی کا مال کھا جانا ہو، خواہ وہ اور بڑے بڑے گناہوں کو سر انجام دینے والا، زکوٰۃ نہ نکال، زکوٰۃ کا مستحق ہونے کے بعد نہ نکالنے والا، حج کی استطاعت ہونے کے بعد حج پر نہ جانے والا، یہ ایسے بڑے بڑے گناہ ہیں جن کے بارے میں فرمایا گیا کہ اسلام کی بنیادی ان چیزوں پر ہے، اسلام کی مین فاؤنڈیشن ہی اس کی ان چیزوں پر ہے۔ اگر آپ کے پاس مال کی استطاعت ہے اور آپ زکوٰۃ نہیں نکال رہے تو آپ نے اسلام کی فاؤنڈیشن کو گرا دیا، اگر آپ کے پاس حج کو جانے کی استطاعت ہے اور آپ حج کو نہیں جا رہے ہیں تو آپ نے اسلام کی فاؤنڈیشن کو گرا دیا، آپ نمازوں کی فرائض کی پابندی آپ کے پاس نہیں ہے تو اسلام کی بنیاد آپ کی کھوکھلی ہے، جب اسلام کی بنیاد ہی کھوکھلی ہے تو آپ کا اسلام کا چھت گر چکا ہے۔ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تک تمہارا ضمیر تمہیں ملامت کرتا رہے سمجھ لینا کہ تمہارے اندر ایمان موجود ہے، ایمان یہی ہے کہ تمہارے گناہوں کے پر ملامت کرے تم پر، اسی وجہ سے یہ گناہوں کی نحوست ہے، گناہوں کے برے نتائج میں سے یہ ہے کہ انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور اس کا نقصان یہ ہے کہ جب گناہ کرتا چلا جاتا ہے تو اس کا دل اتنا سیاہ ہو جاتا ہے پھر اسے گناہوں پر ملامت بھی نہیں آتی، پھر وہ شیطان کے راستے پر گامزن ہو جاتا ہے۔ دوسرا گناہوں کے برے نتائج میں سے کہ جب انسان اس طریقے سے گناہوں کے اندر چور ہو جاتا ہے، بھلے ہی وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھیں لیکن اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیوں کا سلسلہ اس پر جاری و ساری ہو جاتا ہے تو وہ شیطان کا راہی بن جاتا ہے، شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو رحمان کی یاد سے غافلانہ زندگی گزارتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات سے لاپرواہ زندگی گزارتا ہے تو نقید لہو شیطان فہو لہو قرین، اللہ رب العالمین اس کا ایک ساتھی بنا دیتا ہے جو شیطان ہوتا ہے، اب اسے وہ جو گائیڈنس دیتا ہے وہ اسی کو فالو کرتا ہے، شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے اور اسے جو راہ بتلاتا ہے وہ اسی پر چلتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ فرمایا استحوذ علیہم الشیطان، ان پر شیطان غالب آ چکا ہے۔ جب نافرمانیوں کا سلسلہ، گناہوں کو ترک نہ کرنا، اللہ اس کے رسول کے فرامین کو پس پشت ڈال دینا اور اپنی زندگی کو رحمان اور اللہ اور اس کے رسول کی زندگی کے مطابق نہ کرنا، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی نہ جینا، یہ وہ طریقہ ہے جو انسان شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے، اور جس کا شیطان ساتھی بن جائے وہ شیطان اس پر غالب آ جاتا ہے اور پھر وہ فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ، اللہ کی یاد سے اسے بھلا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک حزب الشیطان الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، یہ شیطان کا گروہ ہے، شیطان بھی اور جو اسے ہدایت دے رہا ہے، وہ انسان جو شیطان کی پیروی کر رہا ہے، یہ سارے کے سارا گروہ شیطان کا گروہ ہے، اور یہی شیطان کا گروہ خسارہ یعنی گھاٹے میں ہونے والا ہے۔ تو یہ گناہوں کی نحوست میں سے یہ بھی ہے کہ شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے مکمل طور پر اس کی زندگی میں۔ گناہوں کی نحوست میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین بستی اور شہر کے اندر بد امنی کو ختم کر دیتا ہے۔ انسان کی جب اجتماعیت گناہ سر عام ہو جاتی ہے تو پھر بد امنی پھیل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال قرآن میں دی وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ، اللہ رب العالمین ایک بستی کی مثال بیان کر رہا ہے جو اطمینان کے ساتھ، جو امن کے ساتھ رہ رہی تھی اور ان کے پاس رزق چل کر آ رہا تھا، یعنی اللہ رب العالمین کا جو رزق ہے وہ ان کے پاس آ رہا تھا، وہ رزق کھا رہے تھے، وہ محنت کر رہے تھے، اللہ کے رزق کو کھا رہے تھے، امن ان کے پاس، سلامتی ان کے پاس تھی۔ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، انہوں نے اللہ کی نافرمانی شروع کی، اللہ کے انعامات کی ناقدری اور ناشکری شروع کی۔ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا فَأَذَاقَهُ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، اللہ رب العالمین نے مہنگائی کے اندر، بھوک کے اندر اس قوم، اس بستی کو لے لیا، اور ساتھ ہی ساتھ خوف کے ساتھ اس بستی کو اللہ رب العالمین نے مبتلا کر دیا، یعنی غیروں کو منہ کے اوپر مسلط کر دیا۔ لہذا اللہ رب العالمین کی انعامات کو اظہار کرنا اور وقتاً فوقتاً لوگوں کی امداد کرنا اور اللہ کی فرما برداری والے کام سر انجام دینا، یہ وہ کام ہے جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین امن کو قائم رکھتا ہے، مہنگائی کو ختم کرتا ہے۔ لیکن جو قوم نفسا نفسی والا حالات ہو جاتی ہے اور نافرمانی والے معاملات کرنے لگ جاتے ہیں،
تو پھر اللہ رب العالمین اس قوم میں اس بستی میں بدامنی کو عام کر دیتا ہے اور وہاں پر خوف کو مسلط کر دیتا ہے۔ گناہوں کے برے نتائج میں سے یہ بھی ہے کہ جب اجتماعی طور پر فحاشی اور عریانیت عام ہو جائے تو اللہ رب العالمین عجیب و غریب بیماریوں کو اس بستی میں داخل کر دیتا ہے۔ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا۔ جس قوم میں بے حیائی اور فحاشی علانیہ طور پر ہو جاتی ہے تو اللہ رب العالمین اس قوم میں طاعون اور اس طریقے کی بیماریوں کو نافذ کر دیتا ہے، جو بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اور ان کے آبا و اجداد نے بھی ان بیماریوں کا نام نہیں سنا۔ آج طرح طرح کی بیماریاں ہمارے یہاں رائج ہیں، حالانکہ ڈاکٹرز اور میڈیکل لائن بہت وسیع ہو چکی ہے، اس کے باوجود بھی انسانوں کے ساتھ ایسی ایسی بیماریاں پیش آ رہی ہیں، وہ انسان پریشان ہے۔ یہ بیماریاں آنے کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جس قوم کے اندر فحاشی اور عریانیت سر عام چڑھ جاتی ہے وہاں پر اللہ رب العالمین نئے نئے بیماریوں کو نافذ کر دیتا ہے، اور ان کے آبا و اجداد اور ان کے اسلاف نے ان بیماریوں کا نام نہیں سنا۔ لہذا ہم بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں تو صحت اور تندرستی کے وہ تمام کام کریں جو ہمیں اطباء ڈاکٹرز ہدایت دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں اس طرف بھی رغبت دینی چاہیے، ہماری قوم سے، ہمارے گھرانوں سے فحاشی، عریانیت، گانے اور ٹی وی، یہ تمام چیزوں کو، یہ آلات کو بند کیا جائے، تاکہ ہمارے محلے، ہمارے گھر میں اور ہماری سوسائٹی میں نئے بیماریاں اللہ رب العالمین نافذ نہ کریں۔ گناہوں کی نحوست میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین فوری طور پر ان گناہوں کی عوض انسان کو پکڑ لیتا ہے۔ وما اصابکم من مصیبہ، عجیب و غریب مصیبتیں، ابتلا، پریشانیاں جو آتی ہیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا، فبما کسبت ایدیکم، تمہارے اپنے ہاتھوں کی کرتوتوں کا نتیجہ ہوتا ہے، ویعفو عن کثیر، اور بہت سارے تمہارے کرتوتوں کو رب العالمین معاف کر دیتا ہے، درگزر کر دیتا ہے، لیکن بہت سارے کرتوتوں کو اللہ رب العالمین جو مصیبتیں اور ابتلا اور پریشانیاں مسلمانوں پر آتی ہے، ان میں بہت سارے اسباب میں سے یہ بھی ایک سبب ہے کہ انسان گناہ والے راستے پر چل پڑتا ہے، اور جب انسان گناہوں سے باز نہیں رہتا تو پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے جو عذابات ہیں ان میں سے مصیبتیں اور ابتلا بھی نازل ہو جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے سنن ابن ماجہ کی روایت کے اندر ناپتول کے اندر کمی کرنا بھی اس گناہ کے بارے میں خاص طور پر واضح کیا گیا کہ جو قوم ناپتول کے اندر کمی کرنے لگ جاتی ہے اس قوم میں مہنگائی کو رب العالمین بڑھا دیتا ہے۔ طرح طرح کی جو مہنگائی ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی میں اللہ کے نبی نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ان پر سختی کرنے والے حکمران بھی مسلط ہو جاتے ہیں۔ لہذا ہم یہ واویلا نہ کریں کہ ہم پر فلا فلا مسلط ہو چکا ہے، ہماری تجارتیں، ہمارے بزنس اور ہمارا لین دین، ہمارا خرید و فروخت ہم پہلے سیدھا کر لیں، ہماری جو خرید و فروخت ہے، ہمارا جو لین دین ہے، ہماری جو تجارتیں ہیں اس میں صاف و شفاف ہو جائے، اس کے اندر جھوٹ کی آمیزش نہ ہو، اس کے اندر سچائی ہو جائے، ایمانداری اور دیانتداری ہو جائے۔ جب ہمارے اندر یہ تمام چیزیں آ جائیں گی تو پھر یہ مہنگائی آہستہ آہستہ ہم سے ختم ہو جائے گی، اور غیر قوم کی جو سختیاں ہیں وہ بھی اسی کا نتیجہ ہے کہ ہمارے ہاں جو خرید و فروخت کا معاملہ ہے، ہماری تجارتوں کے اندر دھوکہ، جھوٹ اور اسی طریقے سے ناپتول کے اندر کمی والا رویہ ہم نے جب اپنا لیا تو اس کا سبب یہ ہے کہ اس کی گناہوں کی نحوست یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے سبب مہنگائی کو بڑھا دیتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ غیر لوگوں پر مسلط کر کے سختی کو بھی بڑھا دیتا ہے۔ لہذا ان گناہوں سے اپنے دامن کو بچائیں۔ اور بھی بہت سارے گناہ ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کیا، بطور خاص شرک کا، بدعات کا، اور اسی طریقے سے سود کے اندر ملوث ہونے کا۔ جس قوم میں سود کا لین دین اور سود کا معاملہ بڑھ جاتا ہے تو اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ وہ قوم نے اللہ کے عذاب کو خود ہی دعوت دے دی ہے، اور وہ قوم خود اللہ رب العالمین کے عذاب کو دعوت دینے والا معاملہ اختیار کر لی ہے۔ لہذا سود والے معاملے سے بھی انسان کو بچنا چاہیے، جس طریقے سے بھی سود کے لین دین کا معاملہ ہمارے عام ہو چکا ہے، اور انسان یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے،
لہذا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، جو اللہ غفور الرحیم ہے وہی تو ارشاد فرما رہا ہے کہ اگر تم سود لین دین سے نہیں بچتے، سود کی آمیزش سے تم نہیں بچتے، تو پھر تیار ہو جاؤ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے۔ تم ایک محلے کے غنڈے سے نہیں لڑ سکتے، لیکن تم اللہ اور اس کے رسول سے جب لڑنے آؤ گے تو تمہاری دنیا بھی تباہ ہو جائے گی، تمہاری آخرت بھی تباہ ہو جائے گی، تمہاری دنیا سے بھی سکون نام کی چیز ختم ہو جائے گی، اور طرح طرح کی بیماریاں تم پر مسلط ہو جائیں گے، اور پھر آخرت میں بھی جو بھیانک عذابات ہونے والے ہیں وہ اس کا تو احاطہ ہم کر نہیں سکتے۔ لہذا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اس آیت پر عمل کرتے ہوئے ہمیں سودی کاروبار سے اور ہر طریقے کے سودی نظام سے اپنے دامن کو بچانا چاہیے۔ یہ وہ گناہ ہیں، یہ وہ گناہوں کی نحوستیں ہیں جو انسان کو دنیا میں ہی ہلاک و برباد کر دیتی ہے، اور آخرت اور قبر کے اندر بھی تنگی والا معاملہ اختیار ہو جاتا ہے۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں جب تک دنیا میں رکھے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والا بنائے، ہم سے جو بتقاضا بشریت گناہ سرزد ہو جاتے ہیں اللہ رب العالمین سے درگزر فرمائے، اور ہمیں گناہوں پر اصرار کرنے والا نہ بنائے۔ اللہ رب العالمین ہماری قوم کو نمازی بنا دے، اللہ رب العالمین ہماری قوم کو گناہوں سے دور رکھ دے، ہماری قوم کو سود سے دور رکھ دے، ہمارے نوجوان نسل کو موبائل کے فتنے اور فحاشی اور عریانیت سے دور رکھ دے، ہماری قوم کو حلال کمانے کی توفیق عنایت فرمائے، جو بے روزگار ہے رب العالمین ان کے روزگار کو عطا فرمائے، جب تک زندہ رکھے لقمہ حلال کھانے کی توفیق عنایت فرمائے، جب تک ہمارا خاتمہ ہو ہماری زبان پر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ نافذ ہو، جو ہمارے لوگ ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے دولت سے نوازا ہے رب العالمین ان کی دولت میں مزید برکت عطا فرمائے، اور وہ استطاعت رکھتے ہیں تو رب العالمین انہیں توفیق دے کہ وہ رب العالمین کے گھر کا دیدار کریں، حج بیت اللہ کو جائیں، اور جو استطاعت رکھتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ دیں، رب العالمین ان کی مالوں میں برکت دے کہ وہ سالہ سال ہر سال صحیح طور پر زکوٰۃ دینے والے بن جائیں، اس کے ذریعے ان کے مالوں کی برکت ہو جائے گی۔ اور رب العالمین جو بیماریاں ہم پر آ رہی ہیں، جو ہمارے بڑوں میں، ہمارے چھوٹوں پر، ہمارے گھروں میں، رب العالمین ہم دعا کرتے ہیں ان بیماریوں کو ہم سے دور فرما دے، ان بیماریوں کو ان لوگوں پر ڈال دے جو اسلام کے متعلق سازشیں کر رہے ہیں، اسلام کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ رب العالمین خاص طور پر فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، رب العالمین اسرائیل اور جو ان پر ظلم ڈھا رہے ہیں رب العالمین ان کے ہاتھوں کو پکڑ لے، رب العالمین ہمارے اس ملک اور ہمارے اس شہر اور ہمارے اس وطن کو بھی امن و امان کا گہوارہ بنا دے، امن و امان کا گہوارہ بنا دے، اور ہم پر جو ظالم حکمران ہے ان کو ہٹا دے، اور ہمارے ہم سب یہاں اتحاد کے ساتھ مل جل کر رہنے والے اور دعوت و تبلیغ کرنے والے بنائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔